وإن كان معرفا باللام قيل يا أيها الرجل ويا أيتها المرأة، ويجوز ترخيم المنادى وهو حذف في آخره للتخفيف كما تقول في مالك يا مال، وفي منصور يا منصور، وفي عثمان يا عثم. ويجوز في آخر المنادى المرخم الضم والحركة الأصلية كما تقول في يا حارس يا حار ويا حاري. گزشتہ سبق میں ہم نے منادا کے بارے میں پڑھنا شروع کیا، اور آپ نے پڑھا منادا وہ اسم ہے جس کو حرف ندا کے ساتھ پکارا جائے، بھائی جیسے یا عبد اللہ، اور آپ نے پڑھا کہ یہ حرف ندا جو ہے وہ ادعو کے قائم مقام ہے، ادعو میں پکارتا ہوں، میں آواز دیتا ہوں، میں بلاتا ہوں. اور حروف ندا جو ہیں آپ نے پڑھا پانچ ہیں، یا آیا حیا اور اے اور حمزہ مفتوحہ، اور کبھی کبھار اس کو لفظوں سے حذف کر لیا جاتا ہے. پھر اس کے بعد انہوں نے آپ کو بتلایا تھا کہ منادا کئی قسم پر ہے، اگر منادا مفرد معرفہ ہو تو وہ مبنی ہوگا علامت رفع پر، جیسے یا زیدو اور یا رجلو، اور اسی طرح یا زیدانی اور یا زیدون. تو منادا مفرد معرفہ ہو تب مبنی ہوگا علامت رفع، مفرد ہو. مفرد کہا کس کو نکال دیا؟ مضاف اور مشابہ مضاف، کیونکہ مضاف یا مشابہ مضاف ہو تو وہ منصوب ہوگا، جیسے یا عبداللہ اور یا طالعان جبل. اور معرفہ کی بھی قید لگائی، مفرد معرفہ ہو، کیونکہ اگر معرفہ نہ ہو بلکہ نکرہ ہو تو بھی وہ منصوب ہوگا، جیسے اندھے کا قول یا رجلن خذ بیدی، تو یا رجلن دیکھو کیا ہے، منصوب. معلوم ہوا منادا مفرد معرفہ ہو تو مبنی علی الضم ہوگا، اور اگر منادا مضاف ہو یا مشابہ مضاف ہو یا نکرہ غیر معین ہو، تینوں صورتوں میں وہ منصوب ہوگا. اور درمیان میں آپ کو لام استغاثہ کے بارے میں بھی بتایا کہ کبھی کبھار منادا پر لام استغاثہ بھی داخل کرتے ہیں، اور وہ وہاں جہاں آپ کسی کو آواز دیں فریاد کرتے ہوئے، اور اس پر لام داخل کرتے ہیں منادا پر، تو وہ لام جارہ ہے تو وہ جر دے گا، جیسے یا لزیدن یا لزیدن. اب آگے دیکھیے بھائی، کہتے ہیں وہ ان کان معرفن باللامی قیل یا ایوہ الرجل و یا ایتوہ المرأتو، اور اگر منادا معرف باللام ہو یعنی اس پر الف لام داخل ہے، مثلا الرجل ہے، الرجل اس کو آپ ندا دینا چاہتے ہیں، اس پر حرف ندا داخل کرنا چاہتے ہیں، تو میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ الف لام یہ اعلی تعریف ہے. یہ کیا ہے؟ اعلی تعریف، تعریف کا اعلی ہے، یعنی کسی لفظ کو معرفہ بنانا ہو تو اس کو استعمال کرتے ہیں. سمجھ میں آئی؟ جیسے قلم، قلم لکھنے کا آلہ ہے، آپ نے لکھنا ہو تو کسے استعمال کرتے ہیں؟ قلم کو. اسی طرح الف لام کیا ہے؟ آلہ تعریف، یعنی معرفہ بنانے کا آلہ. کسی لفظ کو معرفہ بنانا ہو تو اس پر کس کو لے آتے ہیں؟ الف لام کو لے آتے ہیں. اور نیز اسی طرح یہ حروف ندا جو ہیں یہ بھی آلہ تعریف ہیں، یہ بھی جس لفظ پر داخل ہوتے ہیں اس کو کیا بنا دیتے ہیں؟ معرفہ بنا دیتے ہیں. تو گویا الف لام بھی آلہ تعریف اور حرف ندا بھی آلہ تعریف، اور یہ دونوں یاد رکھیے جمع نہیں ہوتے، ایک ہی لفظ پر دونوں آلہ تعریف جمع ہو جائیں، اکٹھے ہو جائیں، یہ درست نہیں ہے. مثلا آپ الرجل کو ندا دینا چاہتے ہیں تو یا الرجل یہ نہیں کہہ سکتے، کیونکہ الف لام بھی آلہ تعریف اور یا بھی آلہ تعریف، اور یہ دونوں اکٹھے ہو جائیں، ایک ہی لفظ پر اکٹھے داخل ہوں، یہ درست نہیں ہے. تو اس صورت میں پھر یوں کرتے ہیں کہ درمیان میں فصل لے آتے ہیں، یا اور الف لام کے درمیان کیا لے آتے ہیں؟ فصل. لہذا یا الرجل نہیں کہیں گے بلکہ کہیں گے یا ایوہ الرجل، تو درمیان میں ایوہ لے آئے، اور عورت ہو مونس ہو تو یا ایتہا المرأۃ، تو درمیان میں ایتہا لے آئے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو مذکر کے لیے کیسے کہیں گے یا ایوہ الرجل، اور مؤنث کے لیے یا ایتہا المرأۃ. بھائی اب دیکھیے فصل آ گیا، یا اور الف لام کے درمیان ایوہا اور ایتہا درمیان میں آ گئے. البتہ یاد رکھیے
لفظ اللہ کی یہ خاصیت ہے اس پر یا داخل کرنا جائز ہے. اور وہاں اور حروف میں نے آپ کو بتلایا تھا اور حروف ندا داخل نہیں ہو سکتے, صرف کون سا حرف لائیں گے یا اللہ کہیں گے. اور وہاں پر بھی الف لام موجود ہے لیکن پھر بھی وہاں پر کیا ہے یا حرف ندا اس پر داخل ہوتا ہے. یہ لفظ اللہ کی خصوصیت ہے بھائی, لفظ اللہ کی. پورے کلام عرب میں اور کوئی لفظ ایسا نہیں, یہ صرف کس کی خصوصیت ہے؟ لفظ اللہ کی. اس میں اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ جس طرح جس ذات کا نام ہے, جس طرح وہ ذات سب سے جدا ہے, وہ سب کے خالق ہے اور تمام چیزیں کیا ہیں اس کی مخلوق, اسی طرح اس کا یہ نام بھی سب سے جدا ہے اور اس کی وہ خصوصیات ہیں جو کسی اور لفظ میں نہیں بھائی. چنانچہ اسی پر والد صاحب رحمہ اللہ شیخ الحدیث و تفسیر حضرت مولانا محمد موسیٰ رحمہ اللہ, ان کی ایک عظیم کتاب ہے بھائی فتح اللہ بخصائص الاسم اللہ, جس میں صرف لفظ اللہ کے خصائص اس کی خصوصیات جمع کی ہیں. دیکھیے صرف اس ایک لفظ کی اس کتاب میں 800 سے زیادہ خصوصیات ذکر ہیں بھائی, 800 سے زیادہ. علمی نحوی صرفی خصوصیات بھائی, بات سمجھ میں آ گئی بھائی. تو صرف لفظ اللہ کی یہ خصوصیت ہے کہ اس میں یا اور الف لام جمع ہو جاتے ہیں. تو کہتے ہیں وہ ان کان معرفن باللام, اور اگر منادا جو ہے معرف باللام ہو یعنی اس پر الف لام داخل ہو, تو قیل تو یوں کہا جائے گا یا ایوہ الرجل اور یا و یا ایتہا المرأۃ, مؤنث میں کہیں گے یا ایوہ الرجل. اس میں یاد رکھیے یا اسی طرح قائم مقام ادعو فعل کے ہے, اور یہ ایوہا ہا جو درمیان میں آ رہی ہے یہ ضمیر نہیں ہے. ایوہا اور ایتوہا اس کے ساتھ جو ہا جڑی ہوئی ہے یہ ضمیر نہیں ہے, بلکہ یہ تنبیہ کی ہا ہے. جیسے بھائی کسی حرف ندا کے ذریعے آپ کسی کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں, یا زید اے زید کیا معنی ہوتا ہے, اس کو بلا رہے ہیں, اس کو اپنی طرح متوجہ کر رہے ہیں, اسی طرح تنبیہ کے لیے ہا بھی عربی میں استعمال ہوتی ہے. تو یہ ہا بھی دوسرے کو تنبیہ, دوسرے کو متنبہ کرنے کے لیے, یہ ندا کے لیے تو نہیں لیکن متنبہ کرنے کے لیے ہے. بہرحال ندا میں بھی جیسے کچھ متوجہ کیا جاتا ہے, تو یہاں پر جیسے یا دوسرے کے ذریعے دوسرے کو اپنی طرح متوجہ کرتے ہیں, متنبہ کرتے ہیں, اسی طرح ہا کے ذریعے بھی دوسرے کو کیا کیا جاتا ہے, متنبہ کیا جاتا ہے. تو یہاں یہ ہا تنبیہ کی ہے بھائی. اور یاد رکھیے یہ ایو موصوف ہے اور الرجل اس کی صفت ہے. ایو کیا ہے؟ موصوف. اور یہ ایو یہ بھی مبنی علی الضم ہے, مبنی علی الضم ہے. تو یہ منصوب محلن ہے, مفعول بھی ہے. اور الرجل اس کی صفت ہے اور وہ مرفوع لفظن ہے. الرجل کیا ہے؟ مرفوع لفظن ہے. اور سوال یہ کہ یہ مرفوع کیوں ہے لفظن؟ وہ تو منصوب اعراب کی بات چل رہی ہے نا. ایو تو کیا ہے؟ مبنی. اور الرجل کو میں کیا بتلا رہا ہوں؟ مرفوع. معلوم معرب ہے. مرفوع لفظاً جب میں کہہ رہا ہوں معلوم ہوا معرب, تو وہ ہوا مبنی اور یہ ہوا معرب. تو اور وہ منصوب محلن ہے. توجہ ہے سبق کی طرف کے نہیں؟ وہ کیا ہے؟ منصوب محلن. تو اس کی صفت جب معرب ہے تو اس کو بھی کیا ہونا چاہیے؟ منصوب ہونا چاہیے. وہ تو مبنی ہے نا, اس پر تو نصب نہیں آ سکتا تھا ایو پر, لیکن آگے الرجل تو اس کی صفت ہے, وہ تو معرب ہے. جب وہ معرب ہے تو اس پہ کیا آ سکتا ہے؟ نصب. تو اس پر نصب کیوں نہیں لائے؟ اس کو رفع, اس کو مرفوع لفظن کیوں کہا آپ نے؟ مرفوع کیوں ہے؟ تو جواب یہ کہ یہ اس کے لفظوں کے تابع ہے. کس کے تابع ہے؟ لفظوں کے اعتبار سے ایو پر ضمہ ہے, لہذا اس پر بھی کیا پڑھ لیا گیا؟ اس پر بھی عربی میں رفع پڑھا جاتا ہے, اس کے لفظوں کے دیکھتے ہوئے, اس کے محل کو نہیں. محل کے اعتبار سے وہ منصوب ہے. محل کو دیکھیں تو الرجل کو کیا ہونا چاہیے؟ منصوب ہونا چاہیے. لیکن یہ منصوب ہے یا مرفوع ہے؟ معلوم ہو کس کی رعایت رکھی گئی؟ لفظ کی. ایک ہے لفظ
ایو کا لفظ دیکھیں ضمہ ہے مبنی لیکن لفظ ہے تو ضمہ، اور ضمہ کس جیسا ہوتا ہے؟ رفع جیسا ہی ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ دونوں کی صورت ایک جیسی ہے، بے شک یہ مبنی لیکن صورت تو رفع جیسی ہے، تو لہذا تو ایک اس کا یہ ایک ہے لفظ اور ایک ہے اس کا محل. لفظ کے اعتبار سے یہ مبنی علی ضم ہے، اور محل کے اعتبار سے یہ مبنی کا اعراب کیسے بتاتے ہیں؟ محلن بتلاتے ہیں یا نہیں؟ میں کہتا ہوں ضربا، آپ ترکیب کیا کرتے ہیں؟ ضربا فعل ہوا، ضمیر اس کے اندر مرفوع، محلن ہوا کو خود ذرا دیکھو، مبنی علی الفتح ہے، واو پر زبر آ رہا ہے یا نہیں؟ مبنی علی الفتح، لیکن اعراب کیا بتلا رہے ہو؟ مرفوع. معلوم ہوا لفظوں کے اعتبار سے وہ مبنی علی الفتح، اور اعراب کے اعتبار سے یوں کو محل کے اعتبار سے مبنی، لفظوں کے اعتبار سے مبنی علی الفتح ہے. مبنی علی الفتح ہوا کی بات کر رہا ہوں، لفظوں کے اعتبار سے مبنی علی الفتح، اور محل کے اعتبار سے مرفوع ہے کیونکہ فاعل ہے. کیا ہے؟ تو لفظ کی اور چیز ہے، محل اور چیز. یہاں بھی اسی طرح ہے، یا ایوہ الرجل، یہ ایو لفظوں کے اعتبار سے مبنی علی الضم، اور محل کے اعتبار سے یہ منصوب ہے. کیوں منصوب ہے؟ مفعول بھی ہے. کس کے لیے؟ ادعو فعل محذوف کے لیے. سورہ سمجھ. تو الرجل میں کس کی رعایت رکھتے ہیں؟ عرب لفظ کی رعایت رکھتے ہیں، محل کی رعایت نہیں. تو لفظوں پر محمول کرتے ہیں، اور لفظوں کے اعتبار سے تو اس پر ضمہ ہے، تو ضمہ رفع جیسا ہے، تو لہذا اس پر بھی کیا پڑھتے ہیں؟ رفع پڑھتے ہیں. الرجل پر بھی رفع پڑھتے ہیں. چلیے بہرحال یہ تفصیل اگلی کتابوں میں آ جائے گی. ویسے میں نے کہا تھوڑی سی وضاحت آپ کے لیے کر دوں، شاید کبھی کام آ جائے. بھائی وَيَجُوزُ تَرْخِيمُ الْمُنَادَى وَهُوَ. اچھا اب ترخیم کی بات آ گئی. بھائی کہتے ہیں وَيَجُوزُ تَرْخِيمُ الْمُنَادَى، اور منادا کی ترخیم جائز ہے. ترخیم بھائی ترخیم کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں وَهُوَ حَذْفٌ فِي آخِرِهِ، وہ حذف کرنا ہے منادا کے آخر میں، لِلتَخْفِيفِ تخفیف کے لیے، ہلکا بنانے کے لیے. بھائی بعض اوقات منادا میں یوں کرتے ہیں کہ اس کے آخر سے ایک یا دو حرف ختم کر دیتے ہیں، اڑا دیتے ہیں، جیسے یا منصور. توجہ ہے، آپ کا ایک ساتھی ہے اس کا نام منصور ہے، تو کہنا کیا چاہیے؟ یا منصور، لیکن آپ اس کے آخر سے ایک دو حرف اڑا دیتے ہیں، واو را کو اڑا دیا، آپ کہتے ہیں یا منصور. یا اسی طرح آپ کا ایک ساتھی ہے اس کا نام مالک ہے، مالک بھائی، جیسے یہ کتاب میں لکھا کما تقول فی مالک، آپ کے ساتھی کا کیا نام ہے؟ مالک. اور آپ کو کہنا کیا چاہیے؟ یا مالک کو ندا دیتے ہوئے، لیکن آپ کاف کو ختم کر دیتے ہیں، یا مالک. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ جو منادا کے آخر سے ایک یا دو حرف ختم کر دیے جاتے ہیں، اس کو ترخیم کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ ترخیم. رخم یرخم ترخیم کا معنی ہوتا ہے نرم کرنا، کسی چیز کو نرم کرنا. اور تو یہ حرف کیوں اڑاتے ہیں؟ کہتے ہیں تخفیف کرنے کے لیے، لفظ کو ہلکا بنانے کے لیے. آپ مجھے بتائیے، کسی لفظ کے حروف زیادہ ہوں اس کی ادائیگی زبان سے آسان ہوگی، یا جس کے حروف کم ہوں اس کی ادائیگی آسان ہوگی؟ ظاہر سی بات ہے، جتنے حروف کم ہوں گے لفظ کی ادائیگی زبان پر آسان ہوگی، اور جو جو حروف بڑھتے جائیں گے ادائیگی مشکل ہوتی جائے گی. تو لہذا آپ اس میں ایک یا دو حرفوں کو اڑا دیتے ہیں. کس لیے اڑاتے ہیں؟ اس لفظ کو ہلکا بنانے کے لیے. سوال یہ کہ لفظ کو کیوں ہلکا بناتے ہیں؟ کیا وجہ ہے؟ پورا نام کیوں نہیں لیتے؟ یعنی جائز ہے، یہ لازم نہیں ہے. آپ یا منصور یوں بھی کہہ سکتے ہیں، اور آپ یا منسو یوں بھی کہہ سکتے ہیں. بھائی کیا وجہ، یہ ترخیم کیوں کی جاتی ہے؟ میں نے بتایا تخفیف کے لیے، لفظ کو ہلکا بنانے کے لیے. بھائی وجہ یہ دیکھو، میں نے میرے ایک ساتھی ہے اس کا نام زید ہے، میں نے اس سے کہا یا اے زید میرے لیے پانی لے آؤ. توجہ ہے، میں نے اسے کیا کہا؟ اے زید میرے لیے پانی لے آؤ. اب مجھے بتائیے، میں نے جو اس سے بات کی
دو چیزیں کہیں، ایک میں نے کہا اے زید اور دوسرا میں نے کہا پانی لے آؤ. میرا مقصد کیا تھا؟ اے زید کہنا میرا مقصد تھا یا پانی لے آؤ کہنا میرا مقصد تھا؟ پانی لے آؤ. میرا مقصد تو کیا تھا اس سے؟ کہ پانی لے آؤ، لیکن اس کو متوجہ کرنے کے لیے مجھے اے زید کہنا پڑا. تو اے زید یہ میرا مقصد نہیں، میرا مقصد کیا ہے؟ پانی لے آؤ. تو مقصد منادا کے بعد آتا ہے. جو کلام مقصود ہوتا ہے وہ کس کے بعد آتا ہے؟ جب آپ کسی کو ندا دیتے ہیں، اس کو اپنی طرح متوجہ کرتے ہیں، آگے جو بات کرنی ہوتی ہے وہ ہے مقصود. جو بھی بات کریں آپ تو وہ ہے مقصود. گویا یہ ندا مقصود ہے کہ وہ جواب ندا مقصود ہے؟ وہ جواب ندا جو آگے آ رہا ہے وہ مقصود ہے. تو ندا درمیان میں آ گئی، تو بات کرنے والا، ندا دینے والا جو ہے وہ چاہتا ہے کہ یہ منادا جلدی سے جلدی گزرے اور میں اپنے مقصود کو بیان کروں. یہ جو ندا ہے یا زید، میں جلدی سے جلدی یہ گزر جائے اور میں کیا کر دوں، جو بات میں نے کہنی ہے، جو مقصود ہے، جو جواب ندا ہے وہ میں کہہ ڈالوں. تو لہذا اس کو انسان چاہتا ہے مختصر کر دوں. تو اس سے کیا کرتے ہیں عرب، پھر بعض اوقات ایک یا دو حروف کو حذف کر لیتے ہیں. بات سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ یہ معنی ہے ویجوز ترخیم المنادا، اور منادا کی ترخیم جائز ہے. بھائی ترخیم منادا کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں وہ حذف فی آخره للتخفیف، اور وہ منادا کے آخر میں سے حذف کرنا ہے. للتخفیف کس لیے؟ تخفیف کے لیے، لفظ کو ہلکا بنانے کے لیے. کما تقول، جیسے آپ کہتے ہیں، فی مالکن، کس کے بارے میں؟ مالک کے بارے میں یوں کہتے ہیں یا مال. اچھا یاد رکھو، آپ نے اپنے ساتھی مالک کو آواز دینی ہے، آپ اس کو کہیں گے یا مالک، کیونکہ منادا مفرد معرفہ ہے تو یہ مبنی علی الضم ہوگا، یا مالک. اب آپ اس میں ترخیم کرنا چاہتے ہیں تو آخر سے کاف کو ختم کر دیں اور یوں پڑھیں یا مالک. آپ نے لام پر کون سی حرکت پڑھی؟ وہی اصلی حرکت جو اس پر پہلے تھی، یا مالک. اس میں لام پر کیا تھے؟ کسرہ ہے، زیر ہے، اعراب نہیں ہے، اس کی حرکت ہے. کیا ہے؟ حرکت. تو یہ آپ نے وہی حرکت پڑھی یا مالک. تو آپ چاہیں تو وہی اصلی حرکت پڑھیں جو پہلے سے ترخیم کرنے کے بعد، اب پہلے تو کاف تھا نا آخر میں، یا مالک، اس کاف پر آپ ضمہ پڑھ رہے تھے، کیونکہ منادا مفرد معرفہ کیا ہوتا ہے؟ مبنی علی الضم. اب کاف کو تو ختم کر دیا، اب لام آخر میں آ گیا، تو اب اس لام پر کون سی حرکت، کس طرح اس کو پڑھیں گے؟ تو کہتے ہیں بھائی آپ چاہیں وہی حرکت پڑھیں جو پہلے تھی ترخیم سے پہلے، یعنی حرکت اصلی، اور ترخیم سے پہلے تو لام کے نیچے کیا تھا؟ کسرہ. تو یا مالک یوں بھی آواز دے سکتے ہیں، اور آپ چاہیں تو یوں سمجھیں گویا کاف تھا ہی نہیں آخر میں، کاف آخر میں تھا، یہ لفظ ہی مال تھا، اور مال یہ نام ہے گویا، وہی مالک کی جگہ نام ہی کیا ہے؟ گویا مال. اور مال مفرد معرفہ ہے، اور مفرد معرفہ منادا ہو تو مبنی علی الضم، تو اس پر آپ مبنی علی الضم بھی پڑھ سکتے ہیں، یا مالو یوں بھی کہہ سکتے ہیں، اور یا مالی یہ بھی کہہ سکتے ہیں. یا مالی پڑھا کیوں؟ اسی حرکت اصلیہ کو پڑھا. اور یا مالو اس کو مبنی علی الضم پڑھا، گویا آخری حرف تھا ہی نہیں، یہ خود ہی کیا ہے؟ آخری حرف ہے. تو کہتے ہیں کما تقول فی مالکن، جیسے آپ مالک میں کہتے ہیں، یا مالو، اور اسی طرح یا مالی بھی کہہ سکتے ہیں. وفی منصور، اور منصور میں آپ کہتے ہیں یا منسو، کس کو حذف کیا؟ و اور را. وفی عثمان، اور عثمان میں آپ کہتے ہیں یا عثمو، یا عثمو کہا کیوں بھائی؟ میم پر پیش کیوں پڑی؟ مبنی علی الضم پڑھا، گویا الف اور نون تھے ہی نہیں. اور کس طرح پڑھ سکتے ہیں؟ دوسرا کیسے پڑھ سکتے ہو؟ حرکت اصلی کیا ہے؟ یا عثمان، یہ تو اصل ہے، ہم اس کی بات نہیں کر رہے، ترخیم کر دی، الف نون ختم کر دیا. اب کس کس طرح پڑھ سکتے ہیں اس کو؟ یا عثمان، یا عثمان، میم پر کیا ہے اصل میں؟ فتح ہے ضرب، تو اسی طرح پڑھو یا عثمان. اور آپ چاہیں تو اس کو مبنی علی الضم پڑھیں، کیسے؟ یا عثم. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ معنی ہے کہ عثمان میں آپ یا عثم پڑھیں یا عثمان. ویجوز فی آخر المنادی المرخمی،
اور جائز ہے منادہ مرخم کے آخر میں. مرخم وہ منادہ جس میں ترخیم کر لی گئی, آپ نے آخر سے ایک حرف کو اڑا دیا ایک یا دو حرفوں کو, تو وہ کون سا منادہ ہے؟ منادہ مرخم. تو کہتے ہیں جائز ہے منادہ مرخم کے آخر میں. کیا جائز ہے؟ الضم, ضمہ پڑھنا بھی جائز, والحرکت الاصلیہ اور حرکت اصلی, کما تقول جیسے آپ کہتے ہیں فی یا حارس, یا حارس میں, یا حارس میں آپ یوں کہتے ہیں یا حارو و یا حاری اور یا حاری, یا حاری پڑا کیوں؟ حرکت اصلیہ اسی طرح رکھی, اور یا حارو پڑا مبنی علی الضم کر دیا کیونکہ یہ منادہ مفرد معرفہ ہے, گویا ساتھی ہی نہیں, یوں سمجھا. وَعْلَمْ أَنَّ يَا مِنْ حُرُوفِ النِّدَاءِ قَدْ تُسْتَعْمَلُ فِي الْمَنْدُوبِ, وَعْلَمْ جان لے تو کہ یا جو ہے من حروف النداء کس میں سے ہے؟ جو وہ یا جو کس میں سے ہے؟ حروف النداء میں سے, حروف النداء میں سے ہے. قد تستعمل فی المندوب ایضا, یہ کبھی کبھار مندوب میں بھی استعمال ہوتی ہے. مندوب وہ جس پر رویا جائے, مندوب جس پر روئے, تو مندوب کے بارے میں بھی یا استعمال ہوتی ہے. بھئی مندوب کسے کہتے ہیں؟ خود بتلا رہے ہیں, کہتے ہیں وہ هو المتفجع علیہ بیا او وا, مندوب وہ ہے جس پر غم کا اظہار کیا جائے. المتفجع علیہ, جس پر کیا کیا جائے؟ غم کا اظہار کیا جائے, اس پر رویا جائے. بیا کس کے ساتھ؟ یا کے ساتھ. او وا یا وا کے ساتھ. کما یقال جیسے کہا جاتا ہے یا زیدہ و وا زیدہ. بھئی یاد رکھیے مندوب وہ چیز جس پر رویا جائے, جس پر رویا جائے یعنی جس پر اظہار غم کیا جائے. مثلا زید مر گیا, اب وہ جو رونے والا ہے وہ کیا کہتا ہے؟ یا زیدہ, زید کا اس پر اظہار غم کر رہا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ یا زیدہ, یا اسی طرح وا زیدہ, بلکہ یا زیدو اور اسی طرح وا زیدو, دونوں طرح کہہ سکتا ہے. کس طرح؟ ہاں الف ہاں نہ پڑھیں, الف ہاں نہیں, ابھی اسی طرح بالکل اس کا مندوب منادا کی طرح ہی ہے. مندوب کس کی طرح ہے؟ ہاں منادا میں یہ ہے کسی کو پکار کر اپنی طرح متوجہ کرنا مقصد ہوتا ہے, اور مندوب میں زید تو مر چکا ہے تو یا زیدو کہہ کر کوئی آپ زید کو اپنی طرح متوجہ کر رہے ہیں یا صرف اپنے غم کا اظہار کر رہے ہیں؟ غم کا اظہار کر رہے ہیں, تو آپ کہتے ہیں یا زیدو, یا اسی طرح یا کی جگہ وا بھی استعمال کرتے ہیں وا زیدو. لیکن یا تو ندا کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور اسی طرح مندوب کے لیے بھی, جبکہ وا وہ صرف مندوب کے ساتھ خاص ہے. عرب صرف مندوب کے لیے وا استعمال کرتے ہیں, ندا کے اندر وا استعمال نہیں. لہذا مندوب میں آپ کیا کہہ سکتے ہیں؟ یا زیدو اور اسی طرح وا زیدو. اسی طرح یہ تو منادا, اگر وہ مندوب مفرد معرفہ ہے, اگر وہ مضاف ہو تو پھر کیا کہیں گے؟ عبداللہ ہے مثلا, مضاف ہے, یا عبداللہ و عبداللہ, بالکل اسی منادا کی طرح ہے. تو مندوب وہ ہے جس پر رویا جائے. کیوں رویا جائے؟ کیونکہ وہ اب نہیں ہے, وہ ختم ہو چکا, وہ مر چکا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اس میں یا اور وا استعمال کرتے ہیں. پھر یاد رکھیے کسی چیز پر رونا دو طرح ہو سکتا ہے, کبھی کسی چیز کے نہ ہونے پر رویا جاتا ہے, کبھی کسی چیز کے ہونے پر رویا جاتا ہے. مثلا زید پر ابھی میں نے مثال ذکر کی, یا زید کیوں رویا جا رہا ہے؟ کیونکہ زید نہیں ہے, زید مر چکا ہے, تو نہ ہونے پر کبھی رویا جاتا ہے. اور کبھی کسی چیز کے ہونے پر رویا جاتا ہے, مثلا کوئی مصیبت ہے تو مصیبت کے ہونے پر کیا ہے؟ انسان روتا ہے. پھر اس مندوب کے آخر میں, مندوب کے آخر میں کبھی الف اور ہا بھی بڑھا دیتے ہیں, الف اور ہا لگا دیتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ غم کا اظہار کرنا ہے, اور غم کے اندر انسان چاہتا ہے اس کی آواز لمبی ہو تاکہ سب سنیں, سب کو پتا چلے
میرے غم کے بارے میں، میری تکلیف کے بارے میں، چنانچہ آخر میں کیا بڑھا دیتے ہیں؟ الف اور ہا، اور الف اپنے سے ماقبل کیا چاہتا ہے؟ فتحہ، تو پھر فتحہ بھی لے آتے ہیں، جیسے کیا کہیں گے؟ یا زیدہ اور وا وا زیدہ، تو کہتے ہیں وعلم ان یا من حروف النداء قد تستعمل في المندوب ايضا، کہ جان لے تو کہ یا جو ہے وہ حروف نداء میں سے ہے، اس کبھی کبھار اس کو اس مندوب میں بھی استعمال کیا جاتا ہے. مندوب کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں وہو المتفجع علیہ بیا او وا، کہ وہ مندوب وہ ہے جس پر اس غم کا اظہار کیا جائے یا وا کے ساتھ، متفجع علیہ بھی یا کے ساتھ، او وا یا وا کے ساتھ، کما یقال جیسے کہا جاتا ہے یا زیدہ و وا زیدہ، فوا مختصۃ بالمندوبی و یا مشترکۃ بین النداء والمندوبی، تو وا کا لفظ جو ہے وہ خاص ہے کس کے ساتھ؟ مندوب کے ساتھ، صرف اسی میں وا کا لفظ استعمال ہوتا ہے. و یا مشترکۃ بین النداء والمندوب، اور یا مشترک ہے ندا اور مندوب، ندا کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے مندوب میں بھی. وحکمہ فی الاعراب والبناء مثل حکم المنادى، اور مندوب کا حکم جو ہے معرب اور مبنی ہونے میں مثل حکم المنادى، کس کی طرح ہے؟ منادى کے حکم کی طرح ہے. جیسے وہاں منادى کبھی مفرد معرفہ ہوتا تھا، یہ بھی کیا ہو سکتا ہے؟ مفرد معرفہ. وہاں جیسے منادى منصوب ہوتا تھا، یہ بھی کیا ہو سکتا ہے؟ منصوب، جبکہ مضاف وغیرہ ہو. فصل المفعول فيه هو اسم ما وقع فعل الفاعل فيه من الزمان والمكان ويسمى ظرفا وظروف الزمان على قسمين مبهم. مفعول به کی بحث مکمل ہوئی. انہوں نے آپ کو بتلایا تھا مفعول به وہ اس چیز کا نام ہے جس پر فاعل کا فعل واقع ہو، جیسے ضرب زید عمرا، یا عمرا کیا ہے؟ مفعول به، اور یہ فاعل پر مقدم بھی ہو سکتا ہے، اور اس کے فعل کو حذف بھی کر سکتے ہیں، اور یہ حذف کبھی جائز ہوتا ہے اور کبھی واجب. حذف جائز کہاں ہوگا؟ جہاں قرینہ موجود ہو، پتہ چل رہا ہو کہ کون سا فعل ہے تو وہاں حذف کر دو، ویسے ہی پتہ چل جاتا ہے، اور جہاں پتہ نہیں چل رہا، معلوم ہو قرینہ نہیں ہے، پھر آپ حذف نہیں کر سکتے. ہاں کچھ جگہیں وہاں پر فعل کو حذف کرنا واجب ہے، کیونکہ ہم نے عربوں کو اسی طرح سنا ہے اور ہم نے غور کیا تو کچھ کے قوانین بن گئے، کچھ کے قوانین علماء بنانے میں کامیاب ہوئے، اور کچھ کے قوانین کچھ کا قانون سمجھ میں نہ آیا، تو وہ جو جن کا قانون سمجھ میں نہ آیا وہ کیا ہیں؟ سماعی. اور جن کا قانون جن کے لیے علماء باقاعدہ قوانین بنانے میں کامیاب ہوئے اور پوری طرح بات واضح ہو گئی کہ ہاں اس موقع پر عرب حذف کرتے ہیں اس قانون کی وجہ سے، تو ان کو کیا کہا؟ قیاسی کہا. اور وہ کتنے ہیں؟ تین. تو کل چار جگہیں ہیں، ایک سماعی اور تین قیاسی. سماعی تو جیسے اہلن و سہلن وانتہو خیر لکم امرأں و نفسا، اور قیاسی جو تھے اس میں ایک کیا تھا؟ تحذیر ہے، اور دوسرا ما ازمر عاملہ علی شریطت تفسیر، اور تیسرا منادا ہے بھائی. اور اسی منادا کے اندر انہوں نے آپ کو مندوب کے بارے میں بھی آخر میں بتا دیا بھائی، اور ترخیم کی منادا میں ترخیم کی جاتی ہے وہ بھی آپ کو بتلایا. اب منصوبات میں سے تیسرا جو ہے مفعول فی ہے، اس کو بیان کرنے لگے ہیں. تو تیسرا منصوب جو ہے مفعول فی ہے، اور مفعول فی یہ آپ کو بتلائیں گے کہ وہ زمانے یا مکان کا نام ہے. مفعول فی کس کا نام ہے؟ زمانے کا یا مکان، یعنی جگہ کا. بھئی یاد رکھیے، جو بھی فعل کیا جائے اس کے لیے کوئی نہ کوئی زمانہ ہوگا اور کوئی نہ کوئی جگہ ہوگی. آپ نے زید کی پٹائی کی تو یقیناً کوئی زمانہ ہوگا، یا صبح، دوپہر، شام، کوئی نہ کوئی وقت تو ہوگا، اور کوئی نہ کوئی جگہ ہوگی. مدرسے میں اس کی پٹائی کی، یا سڑک پر اس کی پٹائی کی، یا گھر پر اس کی پٹائی کی، کوئی نہ کوئی جگہ ہوگی. تو ہر فعل کے لیے کیا چاہیے؟ زمانہ بھی اور جگہ. تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ مفعول فی. اور نیز دوسرا نام اس کا ظرف ہے، ظرف.
دیکھیے خود بتلا رہے ہیں، کہتے ہیں المفعول فی، مفعول فی جو ہے هو اسم ما، وہ نام ہے اس چیز کا، وقع فعل الفاعل فیہ، جس میں فاعل کا فعل واقع ہو. توجہ ہے، مفعول فی وہ اس چیز کا نام ہے جس میں فاعل کا فعل واقع ہو. من مین الزمان والمکان، یہ من بیان ہے ما کا، پیچھے آیا تھا نا وہو اسم ما، اس چیز کا نام ہے. بھائی وہ کیا چیز ہے؟ کہتے ہیں من الزمان والمکان، یعنی کہ زمانہ اور مکان. یہ من بیان ہے کس کا؟ ما کا. تو یہ جس کا بیان ہے، یہ اکثر عبارتوں میں اس طرح استعمال ہوتا ہے. سمجھ میں آئی بات؟ ما کا لفظ لے آتے ہیں اور پھر اس کے بعد من کے ساتھ اس کو بیان کیا جاتا ہے. کس کے ساتھ؟ من کے ساتھ اس کو بیان کیا جاتا ہے. تو پھر ترجمے میں آسان اور بہترین ترجمہ کرنے کے لیے طریقہ یہ ہے کہ یہ جو بیان ہوتا ہے نا من کے بعد، اس کو اٹھا کر اس لفظ ما کی جگہ لے جائیں. من کے بعد کیا آیا؟ زمان اور مکان. یہ کس کا بیان ہے؟ لفظ ما کا. اس کو اٹھا کر لے جائیں لفظ ما کی جگہ. مفعول فی وہ نام ہے، پہلے کیا ترجمہ تھا؟ اس چیز کا. ہاں اب وہ ما تو ختم کر دیا، زمان اور مکان لے آؤ. وہ نام ہے اس زمانے یا اور مکان کا، وقع فعل الفاعل فیہ، جس میں فاعل کا فعل، یعنی جس زمانے میں فاعل کا فعل ہو، جس جگہ میں فاعل کا فعل ہو، اس کو مفعول فی کہتے ہیں. معنی سمجھ میں آ گیا؟ وَيُسَمَّى ظَرْفًا، اور اس مفعول فی کو ظرف کہتے ہیں بھائی. وَظُرُوفُ الزَّمَانِ عَلَىٰ قِسْمَيْنِ، اچھا معلوم ہوا ظرف دو قسم پر ہو گیا بھائی، ایک ظرف زمان ہوا اور ایک ظرف مکان ہوا. ظرف زمان نام سے پتا چل رہا ہے زمانے کا نام ہے، ظرف مکان جگہ کا نام ہے. یاد رکھو یہ دو دو قسم پر ہیں، ظرف زمان بھی دو قسم پر اور ظرف مکان بھی. ظرف زمان کی دو قسمیں ہیں، ایک ظرف زمان مبہم ہے، ایک ظرف زمان محدود ہے. محدود جس کی کوئی حد ہو، کوئی حد بندی ہو. مبہم جس کی کوئی حد بندی نہ ہو. دیکھو مثالوں سے بات واضح ہوگی. بھئی دیکھو زمانے کے نام، دن، دن یہ بھی زمانے کا نام ہے، رات یہ بھی زمانے کا نام ہے، وقت یہ بھی زمانے کا نام ہے، زمانہ خود زمانہ، زمانہ بھی کیا ہے؟ زمانے کا نام ہے. اور اسی طرح سال، سال بھی کیا ہے؟ زمانے کا نام. ہفتہ یہ بھی زمانے کا نام، مہینہ یہ بھی زمانے کا نام. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو زمانہ کہ یہ جو یہ سب ظرف ہیں، ظرف زمان ہیں، لیکن آپ غور کریں یہ دو قسم کے ہیں. کچھ وہ ہیں جن کی کوئی حد ہے اور کچھ وہ ہیں جن کی کوئی حد نہیں. جن کی حد ہے وہ ہوئے ظرف زمان محدود، اور جن کی کوئی حد نہیں وہ ہوئے ظرف زمان مبہم. جن کی حد ہے مثلا دیکھو دن، یوم کا لفظ دن، دن کسے کہتے ہیں؟ صبح سے لے کر شام تک کا جو وقت ہے یہ ہے دن، اس کی حد ہے یا نہیں؟ حد ہے. رات کسے کہتے ہیں؟ شام سے لے کر صبح تک کا جو وقت ہے وہ کیا ہے؟ رات. دیکھو اس کی بھی حد ہے. مہینہ، مہینہ کسے کہتے ہیں؟ 30 دنوں کا نام ہے، دیکھو اس کی بھی حد ہے. ایک ہفتہ یہ کسے کہتے ہیں؟ اس کی بھی حد ہے. کتنے دنوں پر مشتمل ہوتا ہے؟ 7 دنوں پر. سال، سال بھی زمانہ ہے لیکن اس کی بھی حد ہے. کتنے مہینوں پر مشتمل ہوتا ہے؟ 12 مہینوں پر مشتمل ہوتا ہے. تو یہ دیکھا، یہ وہ ظرف زمان ہیں جن کی حد ہے، ان کو کہیں گے ظرف زمان محدود، یعنی جن کی حد ہے. اور دوسرا ہے ظرف زمان مبہم، جس کی کوئی حد نہیں، جیسے زمانہ. خود لفظ زمان، زمانہ تھوڑا بھی ہو سکتا ہے، زیادہ بھی ہو سکتا ہے. ایک دن ہو یہ بھی زمانہ ہے، 100 سال ہو یہ بھی کیا ہے؟ زمانہ. ہر ایک کو زمانہ کہتے ہیں. سورج سم، تو اس کی یہ ظرف زمان مبہم ہوا کیونکہ اس کی کوئی حد نہیں. اسی طرح وقت کا لفظ ہے وقت، وقت بھی مبہم ہے. 1 منٹ گزرے یہ بھی وقت ہے، 100 سال گزر جائیں یہ بھی کیا ہے؟ وقت ہے. تو دیکھو اس کی کوئی حد نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو معلوم ہو ظرف زمان کتنی قسم پر؟ دو قسم، مبہم جس کی کوئی حد نہ ہو، جیسے وقت اور زمانہ،
اور ظرف زمان محدود جس کی کوئی حد ہو، جیسے سال، مہینہ، دن وغیرہ. بھائی تو کہتے ہیں وظروف الزمان علی قسمین، اور ظرف زمان دو قسم پر ہے، مبہم، ایک ظرف زمان مبہم ہے، وہ ہوا ما لا یکون لہ حد معین، اور وہ ظرف زمان ہے جس کی کوئی متعین حد نہ ہو، کا دہر وحین، جیسے دہر، دہر کا معنی ہے زمانہ، زمانہ دیکھو اس کی کوئی حد نہیں، وحین، اور حین، حین کا معنی ہوتا ہے وقت، وہ محدود، اور دوسرا ظرف زمان محدود ہے، وہ ہوا ما یکون لہ حد معین، وہ ظرف زمان ہے. بھئی دیکھو وہ ہوا ما، یہ جو ما آ رہا ہے نا، ما یہ ما موصولہ ہے، ما کیا ہے؟ ما موصولہ، اور ما موصولہ معرفہ ہے، اس میں موصول ہے نا، اس میں موصول کس میں سے ہے؟ معرفہ میں سے. اور معرفہ کسے کہتے ہیں؟ جو کسی معین چیز پر دلالت کرے. تو یہ اس ما سے کیا مراد ہے؟ بھئی جس کی بات چل رہی ہے وہی مراد ہے. یہ کس کی بات چل رہی ہے؟ ظرف زمان کی. ظرف تو کہتے ہیں وہ ظرف زمان ہے، یکون لہ حد معین، جس کی کوئی حد. تو یاد رکھو یہ ما عبارتوں میں عام استعمال ہوتا ہے، اور ما اس کا اردو میں ترجمہ کریں تو ترجمہ ہوگا وہ جو کہ یکون لہ حد معین، جس کی کوئی متعین حد. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو ما موصولہ کا یا اس میں موصول کا ترجمہ اردو میں کس طرح کرتے ہیں؟ وہ جو کہ، لیکن یہاں یہ معرفہ ہے، اور یہ کسی معین چیز پر دلالت کر رہا ہوتا ہے، یعنی یوں سمجھیں یہ ہے دال، اور جس پر یہ دلالت کر رہا ہے وہ ہوا مدلول. بھائی یہ معرفہ ہے نا، یہ دال کیا ہے؟ یہ دال، یہ جو لفظ ہے جو دلالت کر رہا ہے، یہ معرفہ ہے. اور معرفہ کسے کہتے ہیں؟ جو کسی متعین چیز پر دلالت کر. معلوم ہوا اس ما سے ہر چیز نہیں مراد، کوئی خاص چیز مراد ہے یہاں پر، وہ اس کا مدلول ہے. اور وہ مدلول کیا ہے؟ یہاں کس کی بات چل رہی ہے؟ ظرف زمان. معلوم ہوا اس ما سے مراد ظرف زمان ہے. کیا مراد ہے؟ لہذا یہ جہاں بھی اس طرح کا لفظ آئے، آپ اس کے مدلول کو اٹھا کر لے آیا کریں وہاں پر ترجمے میں. مثلا ترجمہ یوں کرتا ہوں میں، وہ ہوا ما یکون لہ حد معین. اگر میں ما کا اپنا ترجمہ کروں نا تو یوں ہوگا، وہ ہوا، اور وہ ما یکون لہ، وہ ہے کہ جس کی کوئی متعین حد ہو، وہ ہے جس کی کوئی متعین حد. اور دوسری صورت یہ ہے کہ مدلول کو میں خود ہی اٹھا کر لیا ہوں، وہ جو کہ اس کی جگہ مدلول لے آتا ہوں. کس پہ دلالت کر رہا ہے؟ ظرف زمان. یوں کریں، وہ ہوا ما، اور وہ ظرف زمان ہے، یکون لہ حد معین، جس کی کوئی متعین حد ہو. تو دیکھا، مدلول کو وہاں پر اٹھا کر لے آیا کریں جس پر وہ دلالت کر رہا ہو. صورت سمجھ میں آ گئے؟ اسی طرح ما موصولہ جگہ جگہ آئے گا، اور اس ما اس میں موصول کے مدلول ہوتا ہے جس پر یہ کیا کرتا ہے؟ دلالت کا. توجہ ہے، یہ بار بار آئے گا، میں آگے بھی بار بار ذکر کروں گا، اس لیے اچھی طرح اس کو سمجھ لیں. یہ اس میں موصول جو ہوتا ہے، ان کے کیا ہوتے ہیں؟ مدلول. کیونکہ یہ معرفہ ہے نا، کسی متعین چیز پر دلالت کر رہا ہے، تو کس پہ دلالت کر رہا ہے؟ وہ کیا ہوگا؟ مدلول. بھائی جیسے دیکھو، میں نے کہا زید، کس کا تصور آپ کے ذہن میں آیا؟ زید کا. آپ کا ایک ساتھی ہے، اس کا نام عبداللہ ہے، میں نے کہا عبداللہ، جیسے ہی عبداللہ کہا فوراً کس کی صورت آپ کے ذہن میں آئی؟ عبداللہ کی. آپ کا ایک ساتھی ہے، اس کا نام خالد ہے، میں نے جیسے ہی کہا خالد، کس کی صورت ذہن میں آئی؟ خالد. دیکھو جب میں نے خالد کہا، خالد کی صورت ذہن میں آئی، زید کی نہیں آئی. اور جب زید کہا تو زید کی صورت ذہن میں آئی، خالد کی نہیں. کیونکہ یہ لفظ اسی پر دلالت کر رہا ہے، یہ لفظ اس کی ذات پر، زید کا لفظ ذات زید پہ دلالت کر رہا ہے، خالد کا لفظ ذات خالد پہ دلالت کر رہا ہے. تو یہاں پر بھی یہ ما اس میں موصول ہے، اس کا کوئی مدلول ہوگا جس پہ یہ دلالت کر رہا ہے، اور وہ متعین ہے. اور عبارت سے یہاں پتہ چل رہا ہے کہ کون مراد ہے یہاں، تو یہاں کون مراد ہے؟ ظرف. گویا اس میں موصول استعمال کیا، لیکن اس سے مراد کون ہے؟ وہ متعین چیز جو اس سے مراد ہے، وہ
ظرف زمان ہے تو اس ظرف زمان ہی کو لے آؤ, اس موصول اس میں موصول کی جگہ اور اس کے ساتھ ترجمہ کر دو تو بہترین ترجمہ ہو جائے گا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو دوبارہ ترجمہ سنیں, کہتے ہیں وظروف الزمان علی قسمین, ظروف زمان جو ہیں وہ دو قسم پر ہیں, مبہم ایک مبہم ہے, وہ ما لا یکون له حد معین, وہ ظرف زمان ہے جس کی کوئی متعین حد نہ ہو, کا دہر و حین, جیسے کہ دہر اور حین کا لفظ, دہر کا معنی زمانہ اور حین کا معنی وقت, و محدود, اور دوسری قسم ظرف زمان محدود ہے, وہ ہوا ما یکون له حد معین, اور وہ ظرف زمان ہے جس کی کوئی متعین حد ہو, کا یوم و لیلت و شہر و سنت, جیسے یوم کا لفظ, یوم کا معنی دن, و لیلت اور لیلہ کا لفظ کیا معنی رات, و شہر اور مہینہ, و سنت اور سال, وکلھا منصوب بتقدیر فی, اور یہ سارے کے سارے منصوب ہوتے ہیں فی کی تقدیر کے ساتھ, یعنی فی کا معنی وہاں مقدر ہوتا ہے. مثلا دیکھیے بھائی, ضربت زیدن الیوم, یوم کا معنی ہوتا ہے دن, اور اس پر الف لام لے آئے الیوم, تو اس کا معنی ہوتا ہے آج, آج تو میں کہنا چاہتا ہوں میں نے آج زید کی پٹائی کی, ضربت زیدن الیوم, یہ الیوم منصوب ہے, کیوں مفعول فی ہے, کیونکہ یہ اس زمانے کا نام ہے جس میں یہ جو ضرب واقع ہوئی ہے, ضربت زیدن جب ہوا ہے اس زمانے کا نام ہے, کیا الیوم یعنی آج کے دن میں ہوئی ہے, تو دیکھو الیوم یہ مفعول فی ہے, ظرف زمان ہے, یہ منصوب ہے, کیونکہ ابھی انہوں نے آپ کو بتایا کہ ظرف زمان سارے کیا ہوتے ہیں منصوب, چاہے مبہم ہو چاہے محدود ہو, چاہے مبہم ہو چاہے محدود دونوں کیا ہوتے ہیں منصوب, اور یہ الیوم یہ مبہم ہے یا محدود ہے, محدود ہے, کیونکہ آج کا دن صبح سے لے کر شام تک ہے, اس کی حد متعین ہے, تو یہ منصوب ہے, اور منصوب ہے تقدیر فی کے ساتھ, یعنی فی کا معنی یہاں مقدر ہے, توجہ ہے, ضربت زیدن الیوم میں نے پٹائی کی زید کی آج, ای فی الیوم یعنی آج کے دن میں پٹائی کی, بات سمجھ میں آ گئی, یعنی آج آج تو بڑا لمبا وقت ہے, اس سارے میں پٹائی ہوتی رہی تھی, آج کے دن میں کسی وقت پٹائی ہوئی ہے, آج کے دن میں کسی وقت پٹائی ہوئی ہے, تو یہاں کیا ہے فی کا معنی مقدر, عبارت میں تو نہیں ضربت زیدن الیوم فی تو نہیں, لیکن فی کا معنی کیا ہے, فی کا معنی یہاں پر مقدر, ضربت زیدن الیوم میں نے پٹائی کی زید کی آج, ای فی الیوم یعنی آج کے دن میں, تو فی کا معنی کیا ہے یہاں پر مقدر ہے, یہ معنی وکلھا منصوب بتقدیر فی, اور یہ سارے کے سارے جو ہیں کون سے سارے, ظرف زمان مبہم اور ظرف زمان محدود, یہ سارے منصوب ہوتے ہیں بتقدیر فی, فی کی تقدیر کے ساتھ, کیا معنی فی کا لفظ مقدر ہوتا ہے یا فی کا معنی مقدر ہوتا ہے, فی کا معنی وہاں مقدر ہوتا ہے, بات سمجھ میں آ گئی بھائی, وکلھا منصوب, اور یہ سب منصوب ہوتے ہیں بتقدیر فی, تقدیر فی کے ساتھ یعنی فی کا معنی وہاں مقدر ہوتا ہے, تقول آپ کہتے ہیں صمت دہرن, مثلا آپ کہتے ہیں صمت دہرن, صام یا صوم کا معنی ہے روزہ رکھنا, صوم عربی میں روزے کو کہتے ہیں, صمت میں نے روزہ رکھا, اچھا صمت کون سا صیغہ ہے, شابش واحد متکلم, پوری بات کریں واحد متکلم, اور ہفت اقسام میں کیا ہے, ہفت اقسام میں کس وزن پر ہے, اس وزن پر لے جائیں, گردانوں میں کون سا صیغہ آپ نے اس جیسا پڑھا ہے فوراً اس پر لے جائیں, بھائی میں نے آپ کو بتا دیا فوراً آپ کو پہنچنا چاہیے تھا, صومن
قوم، حرف علت کہاں پر آ رہا ہے؟ صاد واو میم، حرف علت کہاں ہے؟ درمیان میں، اور حرف علت درمیان میں ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اجوف. معلوم ہوا یہ اجوف ہے. اجوف کی گردان اب آپ دیکھ لیں، اجوف میں آپ صام یصوم قال یقول بالکل ایک جیسا وزن ہے، اسی میں آتا ہے آخر میں. قال کی گردان یاد ہے، قال قالا قالو قالت قالتا قلنا قلتا قلتما قلتم قلتی قلتما قلتن قلتو قلنا قلتو سمتو. دیکھو ایک ہی وزن ہے. اچھا اب بتائیے سمتو اصل میں کیا تھا؟ صومتو شاباش قولتو صومتو. پھر متحرک ما قبل فتحہ اس کو اس سے الف سے بدلا صامتو، پھر الف بھی ساکن میم بھی ساکن اجتماعی ساکنین آیا، اور اس صورت میں اول ساکن کو کسرہ والی حرکت دیتے ہیں. کب؟ جبکہ پہلا حرف مدہ نہ ہو، لیکن یہاں تو پہلا حرف مدہ ہے. الف کیا ہے؟ حرف مدہ، تو اب حرکت نہیں دینی. پھر اگر ان میں سے پہلا حرف مدہ ہو تو اس کو پھر گراتے ہیں، لہذا اس کو گرا دیا. کیا بن گیا؟ صمتو صمتو. پھر صاد کو پیش والی علامت دی، یہ بتلانے کے لیے کہ یہاں پر کون سا حرف حذف ہوا تھا؟ واو. اصل میں کیا تھا؟ واو. تو وہ واو پر دلالت کرنے کے لیے صاد کو پیش دے دی علامت، یعنی یہ بتلانے کے لیے کہ اس قبر کے اندر واو دفن ہے، یہاں ہم نے تختی لگا دی، ذمے والی تختی لگا دی کہ یہاں، کیونکہ ذمہ کس کے مناسب؟ واو کے. اچھا جی، تو کہتے ہیں سمتو دہرن، میں نے روزہ رکھا دہرن ایک زمانے تک. اب یہ دہرن کون سا ظرف زمان ہے؟ مبہم. اور دیکھو منصوب ہے سمتو دہرن ای فی دہرن، میں نے زمانے میں روزہ رکھا. وسافرتو شہرن، میں نے سفر کیا شہرن مہینہ. ای فی شہرن، بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ خود دیکھیے کہہ رہے ہیں ای فی دہرن و شہرن، یعنی زمانے میں اور مہینے میں. و ظروف المکان کذالک، اور ظرف مکان بھی اسی طرح ہے. مبہم ایک مبہم ہے. اب ظرف مکان کی بات کرنے لگے بھائی، جس طرح ظرف زمان کی دو قسمیں ہیں نا، ایک مبہم اور ایک محدود. مبہم وہ جس کی کوئی حد نہ ہو، اور محدود وہ جس کی کوئی حد ہو. اسی طرح ظرف مکان بھی دو قسم پر، ایک مبہم ہے جس کی کوئی حد نہ ہو، ایک محدود ہے جس کی کوئی حد ہو. محدود کی مثال دیکھو، مثلا دیکھیے مسجد، مسجد کا ایک مخصوص جگہ ہوتی ہے، اس سے باہر کا حصہ مسجد نہیں کہلاتا، صرف اندر والا حصہ کیا کہلاتا ہے؟ مسجد. یا جیسے گھر ہے، دیکھو گھر کی چار دیواری ہوتی ہے، ایک مخصوص حصہ، یہ گھر کہلاتا ہے، اس کے باہر کی جگہ گھر نہیں کہلاتی. اسی طرح شہر ہے، شہر کی بھی ایک حد ہوتی ہے. ملک ہے، ملک کی بھی ایک حد ہوتی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ سب ظرف مکان ہیں، جگہیں ہیں، لیکن محدود ہیں، ان کی حد بندی ہے. اور کچھ جگہیں وہ ہیں جن کی کوئی حد نہیں، جیسے آگے پیچھے دائیں بائیں اوپر نیچے، یہ بھی جگہیں ہیں. سامنے یعنی آگے اور پیچھے دائیں بائیں اوپر نیچے، یہ سب کیا ہیں؟ جگہ ہیں، لیکن ان کی کوئی حد نہیں. آپ کہیں گے حد تو ہے، سامنے کا مطلب ہے سامنے ہے، دائیں بائیں نہیں ہے چیز. نہیں نہیں، اس کی کوئی حد نہیں. میرے سامنے ایک چیز 5 فٹ کے فاصلے پر پڑی ہو تو بھی میں کہوں گا یہ چیز میرے آگے ہے، یا کہوں گا میرے سامنے ہے. 10 میل دور ہو لیکن اسی طرف میرا چہرہ ہو تو میں کہوں گا وہ چیز میرے سامنے ہے، میرے آگے ہے. دیکھو کوئی حد ہے؟ 1000 میل دور بھی ہوگی تو میں کیا کہوں گا؟ وہ چیز میرے سامنے ہے، میرے آگے ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ معلوم ہوا ان کی کوئی حد نہیں. تو یہ ہوئے ظرف مکان مبہم. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ اچھا، ظرف زمان مبہم ہو یا محدود، کس کی بات کر رہا ہوں؟ ظرف زمان، ظرف زمان جو پڑھ چکے ہم، ظرف زمان چاہے مبہم ہو چاہے محدود، دونوں منصوب ہوتے تھے تقدیر فی کے ساتھ.
لیکن ظرف مکان میں ایسا نہیں ہے، ظرف مکان مبہم ہو تو وہ منصوب ہوگا تقدیر فی کے ساتھ، کون مبہم ہوگا، ظرف مکان مبہم، اور جو ظرف مکان محدود ہے وہاں فی کو لفظوں میں ذکر کرنا ضروری ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ ظرف مکان مبہم ہو وہ بھی منصوب ہوگا کس کے ساتھ؟ تقدیر فی. لیکن جو ظرف مکان محدود ہے وہاں فی مقدر نہیں بلکہ لفظوں میں اس کو ذکر کرنا ضروری ہے. ضربت زیدن فی الداری، میں نے زید کی پٹائی کی گھر میں. تو دیکھو الدار، دار گھر کو کہتے ہیں، اور گھر کیا ہے؟ ظرف مکان محدود ہے، تو اس میں فی کا لفظ لانا ضروری ہے. ضربت زیدن فی الداری یا ضربت زیدن فی المدرسہ. سورت سمجھ میں آ گئی؟ ہاں، اگر ظرف مکان مبہم ہو وہ بھی منصوب ہوگا تقدیر فی کے ساتھ. مثلا ضربت زیدن امامک، میں نے زید کی پٹائی کی، امامک آپ کے سامنے، فی امامی کا کہنا نہیں کہیں گے بلکہ یہاں فی کا فی مقدر ہوگا. سورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ تو کہتے ہیں وظروف المکانی کا ذالک، اور ظروف مکان بھی اسی طرح ہیں، یعنی دو قسمیں ہیں، مبہم ان، ایک مبہم ہے وہ ہوا منصوب ان ایزن بتقدیر فی، اور وہ بھی منصوب ہوتا ہے تقدیر فی کے ساتھ. جیسے جلست خلفک و امامک، میں بیٹھا، جلست خلفک میں آپ کے پیچھے بیٹھا، جلست فی خلفک نہیں کہیں گے بلکہ یہ بھی دیکھو منصوب ہے کس کے ساتھ؟ تقدیر فی. جلست خلفک میں آپ کے پیچھے بیٹھا، یہ یوں کہتے ہیں جلست امامک میں آپ کے سامنے بیٹھا، فی امامی کا نہیں کہیں گے. باقی دوسری قسم وہ محدود ان، ظرف مکان محدود ہے، وہ ہوا ما لا یکون منصوباً بتقدیر فی، اور وہ ظرف زمان ہے. وہ ہوا ما سے کیا مراد ہے؟ ظرف مکان، یہ اس پر دلالت کر رہا ہے تو ترجمے میں اسی کو لے آؤ. وہ ہوا ما، اور وہ ظرف مکان ہے، لا یکون منصوباً، جو منصوب نہیں ہوتا بتقدیر فی، تقدیر فی کے ساتھ. بل لابد من ذکر فی، بلکہ ضروری ہے فی کا ذکر، فی ہی اس میں، ظرف مکان محدود میں. بات سمجھ میں آگئی؟ بلکہ اس میں فی کا ذکر ضروری ہے ظرف مکان محدود میں. نحو مثال کے طور پر جلست فی الداری، میں بیٹھا فی الداری گھر میں. جلست دارا یوں نہیں کہیں گے بلکہ فی الداری، جلست فی الداری فی لے کر آئیں گے. یا جلست فی السوقی، میں بیٹھا بازار میں. تو جلست السوق یوں نہیں کہیں گے بلکہ فی کو باقاعدہ لائیں گے، جلست فی السوقی. اور اسی طرح جلست فی المسجدی، تو کہتے ہیں نحو جلست فی الداری و فی السوقی و فی المسجدی، میں بیٹھا گھر میں اور بازار میں اور مسجد میں. فصل المفعول له هو اسم ما لأجله يقع الفعل المذكور قبله وينصب بتقدير اللام نحو ضربته تاديبا أي للتاديب وقعدت عن الحرب جبنا أي للجبن وعند الزجاج هو مصدر تقديره أدبته تاديبا وجبنت جبنا. منصوبات میں سے چوتھی قسم ہے مفعول له. مفعول له، بھئی پہلے اس کو سمجھ لیں. یاد رکھیے مفعول لہو اس چیز کا نام ہے جس کی وجہ سے فعل کو کیا جائے، فعل کو سر انجام دیا جائے. مثلا میں نے زید کی پٹائی کی اس کو ادب سکھانے کے لیے، تو میں کہتا ہوں ضربت زیدن تادیباً. ضربت زیدن، میں نے پٹائی کی زید کی، یہ پٹائی والا فعل میں نے کس لیے کیا تھا؟ ادب سکھانے کے لیے. تو یہ جو تادیباً آگے آ رہا ہے یہ مفعول لہو ہے. کیا ہے؟ اور آپ غور کریں یہ مصدر ہے، مصدر ہے. معلوم ہوا مفعول لہو مصدر کا نام ہے. کس کا نام ہے؟ وہ مصدر کا نام ہے جس کی وجہ سے ما قبل کے فعل کو کیا جائے. دیکھو ضربت زیدن تادیباً، تادیباً یہ کیا ہے؟ مفعول لہو، اور یہ مصدر ہے ادب یؤدب تادیباً، یہ مصدر ہے.
اور اس سے ما قبل ایک فعل آیا ہے ضربت، اور یہ تادیب یہ جو ہے مفعول لہو یہ سبب ہے اس ما قبل والے فعل کا، اس کی وجہ سے وہ فیل کیا گیا. زید کی پٹائی کس لیے کی گئی؟ ادب سکھانے کے لیے. تو ضربت زیدن تادیبن، ذرا جملے پہ نظر ہے، ضربت زیدن پہلے آ رہا ہے اور تادیبن بعد میں، تو تادیبن ایک مصدر ہے اور یہ سبب ہے کس کا؟ ما قبل والے فیل کا، وہی ضرب ما قبل والے فیل، تو یہ مفعول لہو ہے. بھائی سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو معلوم ہوا کہ مفعول لہو وہ بھی مصدر کا نام ہے اور مفعول مطلق وہ بھی مصدر کا نام ہے. ضربت ضربن، یہ ضربن کیا ہے؟ مفعول مطلق. اور ضربت تادیبن یہ کیا ہے؟ مفعول لہو ہے. لیکن دونوں میں کیا فرق ہے؟ مفعول مطلق ضربت ضربن وہ مصدر ہے لیکن اسی فعل کے معنی میں ہے جو ماقبل میں ہے. ماقبل میں فعل بھی ضربت اور یہ مصدر بھی کیا ہے؟ ضربان. دونوں کا معنی ایک ہے. اور جبکہ یہاں مفعول لہو میں ایسا نہیں ہے، ضربت تادیبن، ضرب اور چیز ہے، ادب سکھانا اور چیز ہے، دونوں کا معنی الگ الگ ہے. فرق سمجھ میں آ گیا؟ تو اب دیکھیے کتاب پر. فصل المفعول لہو هو اسم ما، مفعول لہو جو ہے وہ اس چیز کا نام ہے، لاجلی ہی کہ اس کی وجہ سے، یقع الفعل المذکور قبلہ واقع ہوتا ہے وہ فعل جو اس سے پہلے مذکور ہو. بھائی وہ جملہ ذہن میں رکھیں، بلکہ یہ آگے جملہ انہوں نے دیا ہوا ہے، ضربتہ تادیبا، اس جملے پہ نظر رکھیں، اس میں مفعول لہو کون ہے؟ تادیبا، اس پہ نظر رکھنا، اور اس تادیبن سے پہلے کیا ہے؟ ایک فیل مذکور ہے، اور وہ فیل اسی کی وجہ سے کیا گیا، اس تادیب کی وجہ سے وہ فیل کیا گیا، یعنی اس ادب کو سکھانے کے لیے وہ فیل کیا گیا. بات سمجھ میں آ گئی؟ اب وہ ذرا پھر تعریف لگاؤ اور اس پہ بھی نظر رکھنا. المفعول لہ هو اسم ما، وہ اس چیز کا نام ہے. کون ہے اس جملے میں؟ تادیب، وہ اس چیز کا نام ہے کہ لاجلی ہی کہ اس کی وجہ سے، یعنی اس تادیب کے لیے، یقع الفعل المذکور قبلہ، وہ فعل واقع ہو، وہ فعل ہو، وہ فعل واقع ہو، یعنی ہو وہ فعل ہو، قبلہ جو اس مفعول سے، اس مفعول لہو سے، جو اس مفعول لہو سے پہلے فعل ہے وہ اسی کی وجہ سے واقع ہو، اسی کی وجہ سے وہ فعل پایا جائے، اسی کی وجہ سے وہ فیل کیوں پایا گیا، وہ ضرب کیوں لگائی گئی؟ تادیباً، ادب سکھانے کے لیے تو تھی. تو یہ مفعول لہو اس کا سبب ہے، اس کا باعث ہے. ادب سکھانا نہ ہوتا تو پٹائی بھی نہ ہوتی، تو اس فیل کا سبب کیا ہے؟ ادب سکھانا. سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لاجلی ہی، اس کی وجہ سے، یعنی اس کے سبب سے، اس کے سبب سے، یقع، دوبارہ ترجمہ دیکھیں، اور اس جملے پہ بھی نظر رکھنا اور تعریف پہ بھی. المفعول لہ هو اسم ما، مفعول لہ وہ نام ہے اس چیز کا، یعنی یوں کہیں اس مصدر کا، لاجلہ یقع الفعل المذکور قبلہ، کہ پایا جائے وہ، اس کی وجہ سے وہ فعل جو اس سے پہلے ہے، کہ اس سے پہلے جو فیل ہے وہ اس کی وجہ سے پایا جائے. وہ نہ ہوتا تو وہ فیل بھی نہ ہوتا، وہ ہے تو وہ فیل بھی ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ وہ اسم ما لاجلہ یقع الفعل المذکور قبلہ، وہ نام ہے اس چیز کا کہ اس کی وجہ سے اس سے ما قبل والا فیل پایا جائے. وینسب بتقدیر اللام، اور یہ منصوب ہوتا ہے تقدیر لام کے ساتھ، یعنی یہاں لام مقدر ہوگا. لام کا معنی کس طرح؟ بھائی سبب کے لیے عربی میں لام استعمال کرتے ہیں، وجہ کے لیے وجہ. ضربتہ اصل میں ہونا چاہیے تھا ضربتہ للتادیبی، میں نے اس کی پٹائی کی، للتادیبی کس لیے؟ ادب سکھانے کے لیے. لیکن اس لام کو ختم کر دیتے ہیں اور تادیبن کو منسوب کر دیتے ہیں، لیکن معنی وہی ہے. پھر بھی ضربتہ للتادیب، میں نے پٹائی اس کی للتادیب، ادب سکھانے کے لیے.
اور ضربتہ تادیبن، یہاں بھی اللام کا معنی اسی طرح آئے گا، میں نے اس کی پٹائی کی ادب سکھانے کے لیے، یہ معنی ہے. وَيُنْسَبُ بِتَقْدِيرِ اللَّامِ، اور یہ منصوب ہوتا ہے تقدیر اللام کے ساتھ. نَحْوُ ضَرَبْتُهُ تَعْدِيبًا، میں نے اس کی پٹائی کی ادب سکھانے کے لیے. اَيْ لِلتَّعْدِيبِ وَقَعَدْتُ عَنِ الْحَرْبِ جُبْنًا، قَعَدَ کے معنی بیٹھنے کے. اور وَقَعَدْتُ عَنِ الْحَرْبِ، حرب کہتے ہیں جنگ کو، اور جبن، جبن کہتے ہیں بزدلی کو. وَقَعَدْتُ عَنِ الْحَرْبِ، اور میں بیٹھ گیا جنگ سے، یعنی جنگ میں شرکت نہیں کی، میں جنگ سے بیٹھ گیا. جبنن، بزدلی کی وجہ سے. اے لج جبنی، کس وجہ سے؟ بزدلی کی وجہ سے. دو مثالیں ذکر کی بھائی مفعول لہو کی، ایک ضربتہ تادیبن اور ایک قعدت عن الحرب جبنن. دراصل اس میں اشارہ ہے مفعول لہو کی دو قسموں کی طرف. مفعول لہو کی یاد رکھیے دو قسمیں ہیں، دو قسمیں ہیں. ادھر دیکھیے بھائی، یہ ہے مفعول لہو اور یہ ہے اس سے ماقبل کا فعل ضربتہ تادیبن. یہ ضربتہ کیا ہے؟ ماقبل کا فعل. اور یہ تادیبن کیا ہے؟ مفعول لہو. اب آپ مجھے بتائیے ماقبل کا فعل کیا ہے؟ پٹائی کرنا. اور مفعول لہو کیا ہے؟ ادب سکھانا. اب مجھے بتائیے پہلے پٹائی ہوتی ہے کہ پہلے ادب آتا ہے؟ پٹائی ہوگی تو کیا آئے گا؟ ادب آئے گا. معلوم ہوا پٹائی مقدم اور ادب مؤخر ہے. معلوم ہوا ضرب پہلے ہے اور ادب سکھانا بعد میں ہے. جی ادب سکھانا اس کے بعد، ادب سکھانا اس کے بعد آئے گا. جی اور دوسری مثال پہ ذرا نظر رکھیں، قعدت عن الحرب جبنن، تو ماقبل میں فعل کیا ہے؟ قعود عن الحرب، جنگ سے بیٹھنا، قعود عن الحرب. اور مفعول مطلق کیا ہے؟ جبنن، یعنی بزدلی. اب مجھے بتائیے جنگ سے بیٹھنا پہلے ہے کہ بزدلی پہلے سے ہے؟ ہاں انسان شروع سے ہی بزدل ہے، لازم ظاہر سی بات ہے، بزدلی اور بہادری تو ایک وصف ہے. معلوم ہوا بزدلی پہلے ہے اور جنگ سے بیٹھنا. اب آپ یہاں دیکھیں معاملہ برعکس ہے، پہلی مثال میں فعل مقدم تھا اور مفعول لہو مؤخر، دوسری مثال میں مفعول لہو مقدم ہے اور فعل قعود عن الحرب کیا ہے؟ مؤخر ہے. یعنی یوں کہیں پہلی مثال میں ضربتہ تادیبن، ضرب لگے گی تو کیا آئے گا؟ ادب آئے گا. معلوم ہوا ضرب سبب ہے اور ادب مسبب ہے. ضرب سبب ہے، ضرب سبب ہے کس کے لیے؟ تادیب کے لیے. کون سبب ہے؟ فعل کے، وہ مصدر فعل سبب ہے. ٹھیک ہے. دوسری مثال میں معاملہ برعکس ہے، بزدلی سبب ہے جنگ سے بیٹھنے کا، بزدلی تھی تو کس اس وجہ سے وہ جنگ سے بیٹھ گئے، تو بزدلی وہ مصدر سبب ہے کس کا؟ ماقبل کے فعل کا. فرق سمجھ میں آ گیا اچھی طرح؟ یہ مفعول لہو کی دو قسمیں ہیں، ایک وہ جس میں فعل سبب ہوتا ہے مفعول لہو کا، اور دوسری جس میں مفعول لہو سبب ہوتا ہے کس کا؟ فیل کا. اچھی طرح بات سمجھ میں آ گئی. یہ معنی ہے وقعت عن الحرب جبنن، اور میں بیٹھا جنگ سے بزدلی کی وجہ سے. ایلی جبنی. وعند الزجاج ہوا مصدر، اور امام زجاج رحمہ اللہ جو ہیں ان کے نزدیک یہ مفعول لہو جو ہے مصدر ہوتا ہے. تقدیرہ، اور اس کی تقدیر یوں ہوتی ہے، ادبتہ تادیبن وجبنت جبنا. امام زجاج رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ مفعول لہو کوئی چیز نہیں، مفعول لہو کوئی چیز نہیں، یہ وہی مفعول مطلق ہے. ہم نے تو کہا ضربتہ تادیبن، یہ تادیبن کیا ہے؟ مفعول لہو. وہ فرماتے ہیں نہیں، یہ مفعول مطلق ہے. کس طرح مفعول مطلق ہے؟ کہتے ہیں بھائی اسی کا فعل مقدر ہے یہاں پر. یوں ہے کلام، ضربتہ ادبتہ تادیبن، ادبتہ تو تادیبن مصدر ہے، اور ماقبل میں اسی کا فعل ہے ادبتہ.
اور وہ مصدر جو ماقبل فعل کے معنی میں ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ مفعول مطلق کہتے ہیں. تو ان کے نزدیک یہ مفعول مطلق ہے. اسی طرح وہ فرماتے ہیں قعدت عن الحرب جبنا, یہ جبنن بھی کیا ہے؟ مفعول مطلق ہے. اور اس سے پہلے جبنتو کا فعل محذوف ہے. قعدت عن الحرب, میں جنگ سے بیٹھا, جبنتو جبنن, میں بزدل ہوا, میں بزدل تھا, یا میں نے بزدلی دکھائی. جبنتو جبنن, تو دیکھو جبنن یہ ماقبل فعل جبنتو کے معنی میں ہے, اور جو مصدر ماقبل فعل کے معنی میں ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ مفعول مطلق. تو ان کے نزدیک مفعول لہو نہیں ہے, بلکہ یہ دونوں کیا ہے؟ مفعول مطلق. گویا ان کے نزدیک مفعول لہو کوئی چیز ہی نہیں ہے, بلکہ وہ دراصل کیا بناتے ہیں؟ اس کو مفعول مطلق. لیکن جمہور کہتے ہیں نہیں, یہ مفعول مطلق نہیں ہے, یہ مفعول لہو ہے. یہ تو آپ نے تاویل کر کے ایک فعل کو یہاں محذوف نکالا. یہاں تو کوئی ادبتو نہیں تھا, آپ نے ادبتو خود نکالا. یہاں تو کوئی جبنتو نہیں تھا, آپ نے جبنتو خود نکالا. یہ تو آپ نے خود تاویل کی. اگر اس طرح تاویل کی جائے پھر تو کئی چیزیں ایک دوسرے میں داخل ہو جائیں گی اور ان کا وجود ہی نہ رہے گا. جیسے یہاں آپ نے مفعول لہو کو بالکل ہی ختم ہی کر دیا کہ اس کا وجود ہی کوئی نہیں, وہ وہی مفعول مطلق ہے. سورج سمجھ میں آگے بھائی؟ یہ معنی وعند الزجاج ہوا مسترون, اور امام زجاج رحمہ اللہ کے نزدیک وہ مستر ہے, جو مفعول لہو جو ہے وہ مستر ہے. تقدیرہ ادبتہ تادیبا, اس کی تقدیر کیا ہے؟ ادبتہ, یعنی تقدیر کلام یوں ہے. وجبنت جبنا, یعنی وہ اس کو مفعول مطلق بناتے ہیں. بھائی بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ اچھا آج تو ہم نے ترکیب کی نہیں, بھول گئے. چلیے جلدی جلدی کچھ جملوں کی ترکیب کر لیں. بھائی بھائی وہ منادا کی ترکیب تو آ گئی تھی آپ کو. یا حرف ندا قائم مقام ادعو فعل کے ہوتا تھا, اور آگے منادا مفرد معرفہ کیا ہوتا؟ مبنی علی ضم, اور منصوب محلن مفعول بہی ہوتا تھا. تو یا مالو, آپ سے کوئی کہے کہ ترکیب کرو, آپ کیا کہیں گے؟ یا حرف ندا قائم مقام ادعو فعل کے, انا ضمیر اس کے اندر مرفوع, محلن اس کا فاعل, اور مالو مبنی علی الضم منصوب محلن, کیونکہ مبنی ہے نا, منصوب محلن مفعول بہی, فعل اپنے فاعل اور مفعول بہی سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ ہاں مفعول فی میں کچھ ترکیبیں آئیں, وہ ہم کر لیتے ہیں. بھائی کون سا جملہ آیا؟ سمتو دہرن. جی ترکیب کیجئے. شاباش, سمتو فعل با فاعل, افاعل بتائیے. شاباش, تا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل. آگے شاباش, دہرن منصوب لفظن مفعول فی. بھائی یہ مفعول فی ہے, زمانے کا نام ہے. تو فعل اپنے فاعل اور مفعول فی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. دہرن یہ منصوب کیوں ہے؟ مفعول فی ہے اور اس پر نصب آتا ہے. وسافرت شہرن, اس کی ترکیب کیجئے. سافرت فعل با فاعل, تا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل. بھائی مرفوع محلن کیوں کہہ رہے ہو؟ تا پر تو باقاعدہ پیش میں پڑھ رہا ہوں, یہ اس کی حرکت ہے. شاباش, یہ اعراب نہیں ہے. جی مرفوع محلن اس کا فاعل. آگے شہرن منصوب لفظن مفعول فی, منصوب کیوں؟ مفعول فی ہے, فعل اپنے فاعل اور مفعول فی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. جلست خلفک, جلست فعل با فاعل, تا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل. خلف مضاف, اعراب. بھائی ہم اعراب حل کر رہے ہیں. ہاں خلفا منصوب لفظن مضاف, منصوب کیوں؟ کیونکہ مفعول فی ہے, اور کیونکہ جگہ کا نام ہے. اور لفظن کیوں کہا؟ کیونکہ اس کے نصب پر ہم تلفظ کریں خلفا. اور مضاف آپ کو کیسے پتا چلا مضاف ہے؟ ہاں جس اسم کے ساتھ بھی ضمیر متصل آ جائے وہ مضاف مضاف الیہ بنتے ہیں. تو یہ مضاف. آگے کاف ضمیر مجرور محلن مضاف الیہ, مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مفعول فی ہوا. جلستو فعل کے لیے, فعل اپنے فاعل اور مفعول فی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. سورت سمجھ میں آ گئے؟ آگے جلستو فی الداری,
جلستو فیل با فاعل، تا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل، فی جارہ آگے، الداری مجرور لفظاً، مجرور کیوں؟ کیونکہ اس پہ حرف جر داخل ہے، شاباش، جار مجرور مل کر مفعول فی، جار مجرور، ہاں شاباش، یہ آپ نے اچھا کیا. یاد رکھیے فی جب آ جائے تو پھر اس کو مفعول فی نہیں کہیں گے، مفعول فی تو منصوب ہوتا ہے، مفعول فی کیا ہوتا ہے؟ منصوب، اور وہاں فی کا معنی مقدر ہوتا ہے، خود فی نہیں آئے گا. اگر فی خود آ جائے تو پھر وہ جار مجرور ہیں، جار مجرور ہے، اس کو مفعول فی نہیں کہیں گے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا یہ فی داری، اس کو مفعول فی نہیں کہنا. یہ معنی کے اعتبار سے بے شک مفعول فی ہے، لیکن اصطلاح میں اب یہ مفعول فی نہیں، مفعول فی تو منصوب ہوتا ہے اور یہ کوئی منصوب ہے نہیں. لہذا فی جار، فی داری، جار مجرور مل کر متعلق ہوں گے ہمیشہ، کیونکہ جار مجرور کے لیے ہمیشہ متعلق چاہیے. کتنی چیزوں سے متعلق ہوتے ہیں ذرا دہراؤ بھائی؟ آٹھ. نمبر ایک، نمبر ایک فعل، نمبر دو مصدر، نمبر تین اس میں فاعل، نمبر چار اس میں مفعول، نمبر پانچ صفت مشبہ، نمبر چھ اس میں تفضیل، نمبر سات مبالغے کے صیغے، اور نمبر آٹھ اس میں فعل. ان میں سے کوئی چیز ہے یہاں؟ جلستو فعل ہے. ذرا جڑتا ہے یا نہیں؟ جوڑ کے دیکھو. جلستو میں بیٹھا، فی داری گھر میں، صحیح ہو رہا ہے ترجمہ؟ صحیح ہو رہا ہے ترجمہ، یہ اسی سے جڑے گا. تو جار مجرور مل کر متعلق ہوئے جلستو فعل سے. آپ کیجئے پوری کیجئے ترکیب. ہاں، فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. طریقہ آ گیا بھائی؟ آگے چلیے بھائی. ضربتہ تادیبن، ضربتو فعل با فاعل، تا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل. آگے ہاں شابہ، ہو نہ پڑھنا بھائی، عموماً طلبا ہو پڑھتے ہیں اس کو، ضربتو ہو، جیسی آواز ہے اسی طرح پڑھ دیتے ہیں، بلکہ کیا ہے یہ؟ ہا ضمیر منصوب محلن مفعول بھی. منصوب کیوں؟ مفعول ہے بھائی. اور محلن کیوں کہا؟ کیونکہ ضمیر ہے، منصوب محلن مفعول بھی. آگے تادیبن، منصوب لفظاً، تادیبن منصوب لفظاً مفعول لہو. بھئی منصوب کیوں؟ کیونکہ مفعول لہو ہے، اور مفعول لہو کیا ہوتا ہے؟ منصوب. تو منصوب لفظاً مفعول لہو. آپ سمیٹیے بھائی. او ہو، یوں نہ کہو دونوں مفعول، فعل اپنے فاعل، ہاں آپ نے یوں کہا فعل اپنے فاعل اور دونوں مفعولوں سے مل کر. بھائی دونوں مفعولوں سے تو یوں لگتا ہے دونوں مفعول بھی ہی ہیں، تو یوں نہ کہیں دونوں الگ الگ کس میں ہیں. تو پورا پورا نام لیں، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی ہی اور مفعول لہو سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. اور یہاں اگر تادیبن کے بجائے لت تادیب ہوتا، پھر کیسے ترکیب کرتے؟ ضربتہ لت تادیبی، لام جارہ، لام، ہاں پھر اس میں مفعول لہو نہیں بننا تھا، جیسے اوپر تھا نا، اوپر والی مثال میں فی داری وہ مفعول فی نہیں بنا تھا کیونکہ فی خود آ گیا تھا. تو یہاں بھی جب لام خود آ جائے گا تو پھر یہ مفعول لہو نہ رہے گا، کیونکہ مفعول لہو تو منصوب ہوتا ہے. تو لام جارہ التادیبی مجرور لفظاً، جار مجرور مل کر متعلق ہوئے ضربتو فعل سے، فعل اپنے فاعل مفعول بھی اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. آگے قعدت عن الحرب جبنا، قعدت فعل با فاعل، تا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل، عن جارہ الحربی مجرور لفظاً، شاباش، جار مجرور، جار مجرور مل کر متعلق ہوئے قعدتو سے، میں بیٹھا، عن الحربی جنگ سے، جڑ رہا ہے؟ ہاں بھائی معنی صحیح ہو رہا ہے، جڑ رہا ہے بھائی. آگے ہاں جبنن منصوب لفظاً مفعول لہو. منصوب کیوں ہے؟ کیونکہ مفعول لہو ہے. جی اب سمیٹیے، فعل اپنے فاعل
ہاں فعل اپنے فاعل اور مفعول له اور متعلق جس طرح بھی جوڑ لیں سب کو جوڑنا ہے، سمجھ میں آئی بات؟ آگے پیچھے نام کرنے سے کچھ نہیں ہوتا، فعل اپنے فاعل اور متعلق اور مفعول له سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. ادبتہ تادیبا، ذرا اس کی ترکیب کریں بھائی، ادبتہ فعل با فاعل، تا ضمیر مرفوع محلا اس کا فاعل، ہا ضمیر منصوب محلا مفعول بھی، شاباش، تادیبا منصوب لفظ مفعول له، جو مصدر کے ماقبل کا فعل بھی اسی کے معنی میں ہو اس کو مفعول لہو کہتے ہیں، ہاں اس کو مفعول مطلق کہتے ہیں. تو تادیبا منصوب لفظا مفعول مطلق، کوئی آپ سے پوچھے یہ منصوب کیوں، آپ کیا کہیں گے؟ یہ مفعول مطلق. اس مثال میں امام سجاج کی تعبیل کے مطابق آپ ترکیب کر رہے ہیں تو یہ مفعول مطلق ہوا، فعل اپنے فاعل مفعول بھی اور مفعول مطلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. اسی طرح ہے جبن تو جبنن، یہاں بھی جبنن مفعول مطلق ہے بھائی. چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.